चश्मे नम। आपका नाम। असद अब माइक लिए उनके करीब आया। बाकी सब स्टेज से उतर चुके थे। राजा माइक अबीहा की तरफ ले जाया क्या? अबीहा ने बताकर नजरें झुका ली। उंगलियां मरोड़ती वो इज़्तिराब का शिकार लग रही थी। जी तो गाइस, आज के विनर्स हैं राजा और अबीहा। एक बार फिर से जोर तालियां दोनों के लिए। असद ने जोश से कहते हुए खुद भी तालियां बजाईं। वैसे जोड़ी परफेक्ट है आप दोनों की। असद ने शरारती से अंदाज में उन दोनों से कहा था। दोनों एक दूसरे से नजरें चुराए खामोश खड़े थे। जैसा कि मैंने आप सबसे कहा था कि विनर कपल के लिए एक स्पेशल गिफ्ट होगा, तो कुछ ही देर में गिफ्ट आप सबके सामने पेश कर दिया जाएगा। वैलेंटाइन कपल का गिफ्ट पेश किया जाए। शाही अंदाज में असद ने सदा बुलंद की थी। चंद लम्हों बाद एक आदमी हाथ में कुछ उठाए स्टेज पर आया। वो खूबसूरत पेपर में लिपटा था। राजा, ये गिफ्ट आपको खोलना है और फिर अपने हाथों से उसे अबीहा को देना है। ये आपकी तरफ से उनके लिए वैलेंटाइन गिफ्ट होगा। असद ने शोख लहजा अपनाया। राजा ने पेशानी मसली। वो आदमी गिफ्ट उसकी जानिब बढ़ाए खड़ा था। उसने हाथ बढ़ाकर गिफ्ट पकड़ा। उसका गिफ्ट पेपर उतारा। वो शीशे का एक बहुत खूबसूरत सा दिल था, जिसके अंदर सुर्ख रंग से हैप्पी वैलेंटाइन डे लिखा था और बाहर एक तरफ स्टाइलिश सा अबीहा का नाम और दूसरी तरफ राजा का नाम लिखा था। ओके, दिस इज़ योर गिफ्ट, सो गिव दिस गिफ्ट टू मिस अबीहा। क्लब में एक बार फिर हूटिंग की जाने लगी थी। राजा ने वो गिफ्ट अबीहा की जानिब बढ़ाया। हैप्पी वैलेंटाइन डे, धीमे लहजे में कहते हुए वो अबीहा की जानिब देख रहा था। अबीहा को लगा कि उसका दिल रुक जाएगा, दिल की धड़कनें थम जाएंगी। वो दुआ कर रही थी कि अगर ये कोई ख्वाब था तो वो सारी उम्र सोई रहे। सिर्फ एक गेम के तौर पर ही सही, लेकिन राजा ने उसे विश तो किया था ना, और यही बात उसकी खुशी के लिए काफ़ी थी। उधम मचाती धड़कनों के साथ उसने गिफ्ट थामा और मोहब्बत भरी नज़रों से उस पर लिखे अपने और राजा के नाम को तकने लगी। पिछले 2 माह से असद शराजी अजहद परेशान था। न जाने कौन था जिसके हाथ उसके खिलाफ सबूत लग चुके थे, और अब वक्तन फ़वक्तन वो वीडियोस और तस्वीर ईमेल करके वो शख्स उसे ब्लैकमेल कर रहा था। वो इस वक्त लाहौर के महंगे तरीन रोड पर अपने होटल के स्पेशल रूम में अपनी थकन और इज़्तिराब को मिटाने के लिए एक लड़की के साथ मौजूद था। जब भी वो परेशान होता तो दिल बहलाने के लिए लड़कियों के जिस्मों से खेलना उसका शौक़ था। वो इस वक्त भी अपने वक्त को रंगीन करने में मगन था, इस बात से बेखबर कि उसकी एक एक हरकत पर किसी की गहरी नज़र है। लड़की की जुल्फ़ों की खुशबू से वो मदहोश सा हो रहा था। जब बार बार बजता उसका फ़ोन, उसका ध्यान भटक गया। कदरे बेजारी से फ़ोन की तरफ देखा, फिर प्यार भरी निगाह इस अपने पहलू में नीम अरिया हसीना पर डाली। वेट अ मिनट बेबी। वो उसके ऊपर से फलांगता साइड टेबल पर पड़े सेल तक आया। इरादा यही था कि सेल ऑफ करके अपनी मस्तियों में गुम हो जाएगा, लेकिन स्क्रीन पर निगाह पड़ते ही ठिठक सा गया। सामने जलती बुझती स्क्रीन पर प्राइवेट नंबर कॉलिंग का नज़र आ रहा था। ओह नो, थोड़ी परेशानी से कहा गया था। कॉल रिसीव ना होने के बायस अब स्क्रीन तारीख हो चुकी थी। असद शराजी ने पेशानी मसली। सेल रखने ही लगा था जब मैसेज ट्यून सुनाई दी। रिसीव माई कॉल अदरवाइज। मुख्तसर सा मैसेज था जिसमें धमकी छुपी थी। चंद सेकंड बाद फिर कॉल आने लगी। तुम जाओ यहाँ से। असद शराजी का लहजा लम्हे पहले शहद टपकाता लहजा अब जहर की मानंद हो चुका था। वो लड़की इसके चेहरे पर गुस्सा देखकर फ़ौरन उठी, अफरा तफरी में कपड़े उठाए और भाग निकली। तब तक असद शराजी कॉल रिसीव कर चुका था। हेलो। चंद लम्हों की खामोशी के बाद असद शराजी की आवाज़ उभरी। दूसरी जानिब से इस्तिज़ाइये कहकर सुनाई दिया। माजरत तो बिल्कुल नहीं करूँगा आपकी खलवत में वखल होने की। लहजा मजाक उड़ाता हुआ था। असद शराजी ने दांत पीसे। चाहते क्या हो तुम? उसके लहजे में शोलों की सी लपक थी। दूसरी जानिब फिर कोई हंसा था। लगता है बहुत ही ख़ास काम में मगन थे, है ना? तभी तो डिस्टर्ब होने पर इतना गुस्सा आ रहा है। मुकाबिल का लहजा पुरलुत्फ था। असद शराजी ने बमुश्किल अपना गुस्सा कंट्रोल किया। किस लिए फ़ोन किया है? डराने धमकाने के लिए? ये बात अच्छी तरह जान लो कि तुम्हारी इन ओछी हरकतों से मैं डरने वाला बिल्कुल नहीं। असद शराजी ने लहजे को मजबूत रखने की कोशिश की और धीरे धीरे चलता सोफे पर आ बैठा।
अब तक तो इतना तुम भी जान ही चुके होगे असद शराजी कि मैं सिर्फ डराने धमकाने वाला बंदा नहीं हूँ। अगर कहूँ तो अभी सबूत भी दिखा दूँ। फ़ोन से सरसराती हुई आवाज़ निकली थी जिसने असद शराजी को भी एक पल के लिए सहमा कर रख दिया। क्या मतलब है तुम्हारा? उसकी आवाज़ की लर्जिश पर काबू की कोशिश की। अब तक इतना तो तुम भी जान चुके होगे असद शराजी कि मैं सिर्फ डराने धमकाने वाला बंदा हूँ नहीं। अगर कहो तो अभी सबूत भी दिखा दूँ। फ़ोन से सरसराती हुई सी आवाज़ निकली थी जिसने असद शराजी को भी एक पल के लिए सहमा कर रख दिया। क्या मतलब है तुम्हारा? उसने आवाज़ की लर्जिश पर काबू पाने की कोशिश की थी। दूसरी जानिब चंद लम्हे खामोशी छाई रही। अब समझाने का नहीं, अमली तौर पर कुछ कर दिखाने का वक्त है। लहजा बेतासुर हुआ था। असद शराजी उलझन ज़दा सा बैठा रहा। चंद लम्हों बाद धमाका हुआ। सोफे की पुश्त पर खिड़की थी जिसके शीशे में से एक अदद बुलेट तेज़ी से गुजरती असद शराजी के कान के करीब से होती सामने लगी पेंटिंग से टकराई और पेंटिंग गिरकर चकनाचूर हो गई। असद शराजी बौखलाकर खड़ा हुआ, हैरत और बेयकीनी से खिड़की के शीशे में हुए सुराख को देखा और फिर नीचे गिरी पेंटिंग को। इसकी निगाहों में खौफ उभरा। होटल में भगदड़ सी मच गई थी। गोली की आवाज़ पर भाग दौड़ की आवाज़ें सुनाई देने लगी। सिक्योरिटी होटल के सामने की बिल्डिंग की तरफ जा रही थी जहाँ से निशाना लगाया गया था। किसी ने असद शराजी के कमरे का दरवाज़ा नॉक किया। कम इन। उनके कहने पर 2 गार्ड्स बदहवास से अंदर दाखिल हुए। सर आप ठीक हैं? इनके रंग उड़े हुए थे। हाँ, आई एम फाइन। असद शराजी को अपनी आवाज़ कहीं दूर से आती महसूस हुई। उसकी आंखों में अब हैरत की जगह गुस्सा दिखाई देने लगा था। वो तेज भरी निगाहों से सामने खिड़की के पार देखने लगा जहाँ सिक्योरिटी एहलकार तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ते सबसे ऊपर वाले फ्लोर पर जा रहे थे। तभी दोबारा फ़ोन बजने लगा। असद शराजी ने मुड़कर पीछे गिरे सेल को देखा, फिर आगे बढ़कर कॉल रिसीव की। स्पीकर से आवाज़ सुनाई दी। लगता है डर गए हो, है ना? वो जो भी था, असद शराजी की परेशानी से खासा लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। डरना भी चाहिए क्योंकि ये जो गोली अभी तुम्हारे कान के करीब से गुजरी है ना, ये तुम्हारे सर के आर पार भी हो सकती थी। लेकिन वो क्या है ना, तुमसे अभी बहुत से हिसाब किताब बाकी हैं। तो अभी तुम्हारी जान लेने का वक्त नहीं आया। ये तो तुम्हें एक ट्रेलर दिखाना चाहा था कि तुम मुझे इतना हल्का मत लो। दूसरी जानिब आवाज़ सर्द थी। असद शराजी ने खुश्क होते लबों पर जबान फेरी। कौन हो तुम? क्यों मेरे पीछे पड़े हो? क्या चाहते हो आखिर? वो गुस्से से चीख उठा था। सबर असद शराजी। वो कहते हैं ना, सबर का फल मीठा होता है। मैं तुम्हें ज़रूर बताऊंगा कि मैं क्या चाहता हूँ, लेकिन मैं कौन हूँ इसका जवाब तुम्हें खुद ढूंढना है। सोचो, अपने सारे काले कारनामों के बारे में सोचो। अंदाज़ा लगाओ कि तुम्हारे मुजालिम का शिकार हुए लोगों में ऐसा कौन है जो बदले की आग में जल रहा है, जिसके अपनों को तुमने छीना। सोचो, अगर मैं चाहूँ तो अभी एक पल में तुम्हारी करतूतों के पुलंदे उठाकर तुम्हारी बेटी के सामने पेश कर दूँ, मीडिया तक सब पहुँचा दूँ, और तुम जो बड़े नेक नाम बने फिरते हो, तुम्हारे चेहरे से नकाब उतारकर तुम्हारी असलियत सबके सामने ले आऊं। लेकिन नहीं असद शराजी, तुम्हें इतनी सस्ती मौत तो हरगिज़ नहीं दूंगा मैं। तुम्हारी बर्बादी के दिन शुरू हो चुके हैं। बहुत जल्द तुम मेरे कदमों में गिरकर माफ़ी मांगोगे, लेकिन तुम्हें माफ़ी भी नहीं मिलेगी। तुम जैसे जल्लाद सिफत के लिए माफ़ी है भी नहीं। मेरा बदला तभी पूरा होगा जब तुम तड़प तड़प कर एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मरोगे। हाँ, तुम्हें अब उरूज से जवाल का सफ़र तय करना है, और उरूज का मज़ा चखने वालों के लिए जवाल में जाना जान जाने के मुतरादिफ होता है। जल्द ही मुलाकात होगी जब तुम्हारा जवाल और मेरा उरूज होगा। गुड बाय। तलखी से भरे लहजे में कहते हुए कॉल डिस्कनेक्ट कर दी गई थी। असद शराजी आंखें सुकेड़ कर पुरसोच नज़रों से खिड़की के पार देखे गया। राजा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। अबिहा ने बहुत सोच समझकर एक फ़ैसला लिया था। दिल की हालत अब नाकाबिले बर्दाश्त होती जा रही थी। अगर इश्क की इस आग में जलना ही मुकद्दर है तो फिर इजहार करके खुद ही को जलाया जाए। दूसरी जानिब से इकरार मिले या इनकार, वो उसका मुकद्दर। वैसे भी परसों रात वो राजा के कमरे से गुजरती हुई नींद की हालत में उसके मुंह से अलीज़े का नाम सुन चुकी थी, और तब से अपना एक एक लम्हा जैसे अंगारों पर गुजार रही थी।
اپنے محبوب کی زندگی میں کسی اور کو دیکھنا کیسے برداشت کیا جا سکتا ہے؟ اس نے بھی آر پار کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ سوچ لیا تھا کہ اگر راجا نے اسے دھتکار بھی دیا تو وہ اس کی منت سماجت کر کے اسے راضی کر لے گی اور وہ اس کا ہاتھ تھام لے گا۔ اسی سوچ پر عمل پیرا ہونے کے لیے آج یونی سے واپسی پر وہ اس سے مخاطب تھی۔ جی کہیے، راجا نے سنجیدگی سے سامنے دیکھ کر ڈرائیو کرتے ہوئے کہا تھا۔ یہاں نہیں، کسی پرسکون جگہ پر جا کر۔ ابھیا کی نظریں جھکی تھیں۔ کتنا مشکل ہوتا ہے نا خود کو، اپنی عزت نفس کو کسی کے قدموں میں رول دینا۔ راجا نے ایک نظر اس کے جھکے سر کو دیکھا۔ کہاں؟ یک لفظی سوال کیا تھا۔ وہ ابھیا کے انداز سے کچھ سمجھ گیا تھا کہ وہ کیا بات کرنے والی ہے، اور راجا خود بھی یہی سوچتا تھا کہ ابھیا کے دل میں ابھرنے والے جذبات اور خوشگمانیوں کو ختم کر دے، کیونکہ وہ اس راہ کا مسافر ہی نہ تھا جس راہ پر ابھیا اسے لے جانا چاہ رہی تھی۔ پیراڈائز ہوٹل کی طرف گاڑی موڑ لو، ابھیا کہہ کر خاموش ہو گئی۔ تقریباً 15 منٹ بعد وہ دونوں ہوٹل کے ٹیرس پر موجود تھے۔ راجا بلیک جینز پر سفید ہائی نیک اور بلیک جیکٹ پہنے ہاتھ باندھ کر منتظر سا ایک طرف کھڑا تھا، جبکہ ابھیا بلو جینز پر پنک ٹاپ پہنے لب کچلتی ہوئی کہنے کو الفاظ ڈھونڈ رہی تھی۔ کونیوں سے نیچے آتے بال کمر پر لہرا رہے تھے۔ راجا نے کافی دیر کی خاموشی پر ایک بار پھر اسے دیکھا۔ آپ غالباً کچھ کہنے کے لیے مجھے یہاں لائی ہیں، سپاٹ سے لہجے میں کہا تھا۔ ابھیا نے سر اٹھایا، گہری سانس بھر کر گویا خود میں ہمت پیدا کی۔ راجا، وہ میں I'm in love with you، اٹک اٹک کر کہتی۔ آخر میں آنکھیں بند کر کے وہ تیزی سے اپنی بات مکمل کر گئی کہ اگر آج نہ کہتی تو شاید کبھی نہ کہہ پاتی۔ دوسری جانب گمبھیر خاموشی چھائی رہی۔ ابھیا نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھولیں۔ بس یا اور کچھ؟ راجا کا لہجہ عجیب سا ہوا تھا۔ اس کی ابھیا کی جانب حشت تھی، اس لیے ابھیا اس کے چہرے کے تاثرات نہیں دیکھ پائی، لیکن راجا کے الفاظ نے اسے چپ سادھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ چند لمحوں بعد راجا اس کی جانب مڑا۔ دیکھیے مس ابھیا، آپ کے دل میں کیا چل رہا ہے یہ میں کافی دن سے جان چکا ہوں۔ آپ کی آنکھیں، آپ کا چہرہ چیخ چیخ کر اعلان کرتا ہے آپ کے دلی جذبات کا۔ سب جانتے ہوئے بھی میں نے اس معاملے کو اگنور کیا۔ وجہ صرف یہی تھی کہ آپ جذباتیت سے کام لے رہی ہیں۔ آپ کی عمر میں اکثر ایسا ہوتا ہے، لیکن ہر کسی کے لیے دل میں ابھرتے جذبات کو محبت کا نام نہیں دیتے۔ وہ اب نرم لہجے میں اسے سمجھا رہا تھا۔ لیکن یہ جذباتیت نہیں ہے، ابھیا نے احتجاج کرنا چاہا، جس پر راجا نے ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش کروا دیا۔ میری بات ابھی مکمل نہیں ہوئی، بہتر ہے پہلے مجھے سن لیں۔ ابھیا نے لب بھینچ کر اپنی آنکھوں میں امٹتے آنسوؤں کو پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی۔ آپ جس راہ پر چل نکلی ہیں وہ راہ غلط ہے، اس کی کوئی منزل نہیں ہے، اور ایک انجان اور بے نشان راہ پر اکیلے چلتے چلتے آپ خود بھی گم ہو جائیں گی، کیونکہ اس راہ پر آپ کو کوئی ہمسفر نہیں ملنے والا۔ اس کے بے تاثر لہجے پر ابھیا نے زخمی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ جو تھوڑا بہت مان تھا خود پر وہ بھی ٹوٹنے لگا تھا۔ حلق میں آنسوؤں کا گھولا سا پھنسنے لگا۔ مجھ سے اس سلسلے میں کوئی بھی امید مت رکھیے گا، کیونکہ مجھے آپ کے ساتھ گارڈ کے سوا اور کوئی رشتہ رکھنے کا شوق نہیں۔ میری دنیا بہت الگ ہے آپ کی دنیا سے۔ ویسے بھی میں ایک لڑکے اور لڑکی کے درمیان شادی سے پہلے کے کسی ریلیشن کا قائل نہیں۔ آپ نامحرم ہیں میرے لیے، اس لیے میرے ساتھ ایسی باتیں کرنا آپ کو زیب نہیں دیتا۔ میرے دل میں آپ کے لیے عزت ہے، اچھا ہوگا آپ اگر اس عزت کو یوں ہی قائم رہنے دیں، کہہ کر راجا وہاں سے جانے لگا تھا، جب ابھیا کی آواز پر اسے رکنا پڑا۔ اگر میں تمہارے لیے نامحروم ہوں، مجھ سے کسی قسم کا رشتہ نہیں جوڑ سکتے، تو پھر علیزہ کون ہے؟ اس کا لہجہ عجیب سا تھا، جس میں چبھن تھی۔ راجا ایک پل کو مڑا، آنکھوں میں آج چھپنا اور بے یقینی ابھری۔ علیزہ؟ وہ بڑبڑایا۔ ہاں، وہی علیزہ جسے تم رات کو سوتے ہوئے بھی نہیں بھولتے، جو تمہاری نیندوں میں، تمہارے خوابوں میں بھی تمہارے ساتھ رہتی ہے، جسے تم نیند میں بھی پکار رہے تھے۔ کون ہے وہ؟ کیا رشتہ ہے تمہارا اس کے ساتھ؟ ابھیا چلا اٹھی تھی۔ خود کو ریجیکٹ کیے جانا اس سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ آنکھوں سے بہتے آنسو گال بھگونے لگے تھے۔ راجا نے سرد نگاہوں سے اسے دیکھا۔ آپ کو اپنی ذاتی زندگی کے بارے میں بتانے کا پابند نہیں ہوں میں،
اس کا لہجہ حد سے زیادہ سخت ہوا تھا. ہاتھوں کی مٹھیاں بھیج گئی تھیں. ماتھے کی رگیں ابھرنے لگیں. ابیہا نے روتے ہوئے سرخ آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا. پھر اس کی نگاہ راجا کی جیکٹ پر پڑی جس کے اندر بلٹ کے ساتھ پسٹل تھا. ایک لمحے کی دیر کیے بغیر وہ اس کے قریب آئی. راجا اس کے قریب آنے پر الجھا. اگلے ہی لمحے راجا کا ریوالور ابیہا کے ہاتھ میں آ چکا تھا. راجا بوکھلا کر اس کی جانب پڑنے لگا تھا جب ابیہا نے ریوالور اس پر تان لیا. میں تمہاری زندگی میں نہیں آ سکتی نا؟ ٹھیک ہے، لیکن میرے علاوہ بھی تمہاری زندگی میں کوئی نہیں آئے گا. ایک ہاتھ سے گال بے دردی سے رگڑتی، دوسرے ہاتھ سے راجا کو نشانے پر رکھے ہوئے وہ کوئی دیوانی لڑکی لگ رہی تھی. ابیہا، گن واپس کریں، راجا نے غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا تھا. تمہیں مجھ سے محبت نہیں ہے نا؟ لیکن مجھے تو ہے. تم نہیں جانتے مجھے. بہت ضدی اور بہت جنونی ہوں میں. تم ایک بار ہاں تو کرو. تمہیں میری محبت سے محبت نہ ہو گئی تو پھر کہنا. کیا تھی وہ لڑکی؟ ایک پل کو چٹان کی مانند سخت اور دوسرے ہی پل بے بس چڑیا. راجا کو اس پر ترس آنے لگا. ابیہا، گن لوڈڈ ہے، گولی چل جائے گی. ریوالور مجھے دے دیں. راجا نے ہاتھ اٹھائے تھے. پہلے بتاؤ کون ہے علیزہ جو تمہیں اتنی عزیز ہے کہ اس کے سامنے تمہیں میری محبت نظر نہیں آتی؟ اس کی آواز مضبوط تھی. راجا کو تب چڑھی. ٹھیک ہے، چلا دے گولی. مجھے مار کر آپ کو سکون ملتا ہے تو ٹھیک، ختم کر دیں مجھے. لیکن میں اب بھی یہی کہوں گا کہ میں آپ کو اپنے نجی معاملات میں مداخلت کرنے کی اجازت ہرگز نہیں دوں گا. تیز لہجے میں کہتے ہوئے راجا نے دونوں ہاتھ گرا دیے تھے کہ اسے سمجھا پانا ناممکن تھا. ابیہا نے عزت بھری نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا. ٹھیک ہے، مت بتاؤ جو بھی ہے تمہاری زندگی میں. خوش رہو تم اس کے ساتھ. تمہیں کیسے مار سکتی ہوں میں؟ ہاں، ایک چیز میرے بس میں ہے، خود کو ہی ختم کر دیتی ہوں. تمہیں مجھ سے محبت نہیں تو پھر بھلا میرے زندہ رہنے کا کیا جواز؟ مجھے تو پھر مر ہی جانا چاہیے. درد اور تکلیف کی جس انتہا سے وہ گزر رہی تھی اس کا انداز اس کے لہجے سے ہو رہا تھا. اس کی آنکھوں میں پاگل پن اور جنون دکھائی دے رہا تھا. وہ گن اپنی کنپٹی پر رکھ چکی تھی. اگلے ہی لمحے اس نے ٹریگر دبایا. فضا گولی کی آواز سے گونج اٹھی. ابیہا! راجا تیزی سے اس کی طرف بڑھا تھا. راجا نے ابیہا کی ریوالور والے ہاتھ کو جھٹکا دیا. ریوالور سے گولی چلی ضرور، لیکن ہوائی فائر ہوا تھا. اگر ایک پل کی بھی دیر ہو جاتی تو اس وقت ابیہا موت کے منہ میں جا چکی ہوتی. گولی چلنے سے ابیہا کو جھٹکا سا لگا تھا. گن اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر پڑی تھی. دھکا لگنے کے باعث وہ لڑکھڑا کر ایک جانب گری. راجا نے تیش کے عالم میں اسے کندھے سے پکڑ کے گھسیٹتے ہوئے اپنے سامنے کیا. کیا چاہتی ہیں آخر آپ؟ پاگل پن کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، لیکن آپ نے آج وہ حد بھی کراس کر دی. یہ بچکانہ حرکتیں چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ وہ غرایا تھا. تم مجھ سے محبت کیوں نہیں کر لیتے؟ ابیہا نے بھی اسی انداز میں کہا. راجا کا دل چاہا اپنا سر پیٹ لے. کون جان سکتا تھا اس کے دکھ کو، اس کی اذیت کو؟ علیزہ میری بہن کا نام ہے. ڈیمٹ، بہن ہے وہ میری جو مر چکی ہے. بار بار اس کا نام اس انداز میں مت لو. میرا اور اس کا رشتہ بہت پاک ہے. راجا بار بار اپنی بہن کے بارے میں یہ الفاظ سنتے سنتے فرسٹریٹڈ ہوتا چلایا تھا. ابیہا اس کی بات پر چند لمحوں کے لیے گنگ سی ہو گئی. شوق سی اسے دیکھے گئی. وہ کیا سمجھ رہی تھی اور حقیقت کیا تھی؟ بہت دیر تک وہ کچھ بول ہی نہ سکی. دوسری جانب راجا ٹیرس کی ریکنگ پر ہاتھ رکھے گہرے گہرے سانس بھرتا خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا. آئی ایم سوری. تمہارے منہ سے یہ سانپ سن کر مجھے لگا کہ... ابیہا کے لہجے میں شرمندگی تھی. راجا اس بار سر جھٹکتا خاموش ہی رہا. اگر کوئی اور تمہاری لائف میں نہیں ہے تو پھر مجھے کیوں ریجیکٹ کر رہے ہو؟ کیا وجہ ہے؟ تم صرف اتنا تو بتا دو. میں دوبارہ کبھی تم سے اس بارے میں بات نہیں کروں گی. وہ پھر سے گویا ہوئی. راجا کا دل چاہا اس سرپھری لڑکی کو جان سے مار دے. لب بھیجتا اس کی طرف مڑا. سختی سے اس کا بازو تھاما. وجہ جاننا چاہتی ہوں نا تو سنو. وجہ یہ ہے کہ مجھے تم پسند نہیں. تمہارا لائف سٹائل پسند نہیں. تمہاری ڈریسنگ، تمہاری حرکتیں کچھ بھی پسند نہیں. میں حسن اور دولت پر مر مٹنے والا انسان نہیں ہوں ابیہا اسد شرازی. میں کردار سے محبت کرنے والا ہوں. اور تم جیسی لڑکی جو تنگ جینز شرٹس پہن کر اپنے جسم کی نمائش کرتی پھرتی ہو، وہ باکردار لوگوں کے زمرے میں تو ہرگز نہیں آتی. ایک ایسی لڑکی جو رات کے دوسرے پہر آدھے کپڑے زیب تن کیے لوگوں کی نظروں کو تسکین پہنچائے، ان کی تفریح کا ذریعہ بنے، اسے میں کبھی بھی اپنی بیوی کے روپ میں نہیں دیکھنا چاہوں گا. سمجھ گئی؟ یا کچھ اور بھی جاننا چاہتی ہو؟
اس کے چہرے اور الفاظ میں اتنی سختی تھی کہ وہ یہ سب کہتے ہوئے اس نے ابھیا کا دھواں دھواں ہوتا چہرہ بھی نہ دیکھا، جو بس پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے زہر اگلتے سن رہی تھی۔ اس کے چہرے پر اپنے لیے نفرت دیکھ رہی تھی، آنسو بھی جم سے گئے تھے۔ کچھ دیر پہلے راجا کی انگلیوں کی سختی سے اپنے بازو میں اٹھتی ٹیسوں کا احساس بھی کہیں دور جا سویا تھا۔ راجا نے جھٹکے سے اس کا بازو چھوڑا، وہ لڑکھڑا کر 2 قدم پیچھے ہوئی۔ وہ زمین پر پڑے ریوالور کی جانب بڑھا، اسے اٹھا کر بیلٹ میں اڑسا اور وہاں سے جانے کو مڑا۔ جب آپ کا یہ سوگ ختم ہو جائے تو نیچے آ جائیے گا، مجھے آپ کی حفاظت کے علاوہ اور بھی بہت سے کام ہوتے ہیں۔ وہ بے حس انسان کہہ کر جا چکا تھا، یہ جانے بغیر کہ اس کے الفاظ نے ابھیا کے دل پر کیا قیامت ڈھائی تھی، کسی کی روح تک کو چھلنی کر دیا تھا اس نے اپنے زہر میں بجھے الفاظ سے۔ وہ تو جیسے اپنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں سے ہی مفلوج ہو گئی تھی۔ کانوں میں بار بار راجا کے الفاظ پگھلے سیسے کی مانند گونج رہے تھے۔ کوئی اتنا بے درد کیسے ہو سکتا ہے کہ دوسرے کے احساسات کی کوئی پرواہ ہی نہ کرے؟ کوئی اتنا سنگ دل کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کے سامنے کوئی ریزہ ریزہ ہو کر بکھر رہا ہو اور وہ اس کے وجود کو ٹھوکروں میں اڑاتا آگے بڑھ جائے؟ وہ لڑکی جس نے اپنے بڑے سے بڑے غم کو ہنسی میں چھپانے کی کوشش کی تھی، وہ جو اپنی تنہائیوں، اپنی محرومیوں سے نظریں چرانے کے لیے فرینڈز کے ساتھ کسی کلب، کسی ریسٹورنٹ یا پارک میں پناہ ڈھونڈتی پھرتی تھی، آج اس کے ضبط کے سارے بندھن ٹوٹ گئے تھے۔ آج زندگی میں دوسری بار وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ ہاں، دوسری بار وہ ہار گئی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اسے تب رونا پڑا تھا جب اس کی نگاہوں کے سامنے اس کے ماں باپ کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا تھا، جب وہ یتیم اور بے سہارا ہو گئی تھی اور انہیں مارنے والا اس کا بہترین دوست تھا۔ اور آج زندگی نے ایک بار پھر اسے بری طرح سے شکست فاش کیا تھا۔ ایک بار پھر اس نے اپنے آپ کو خود سے دور ہوتے دیکھا تھا۔ اب تک بے حسی اور مغروریت کا جو خول خود پر چڑھائے وہ جی رہی تھی، آج اس خول کو بھی چکنا چور کر دیا گیا تھا۔ یہاں پر یہ پارٹ اختتام کو پہنچا۔ مزید پارٹ سننے کے لیے اردو ناول زبر پرائڈ کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔